الدين الخالص. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قاف، والقرآن المجيد، بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا وذلك رجع بعيد، قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. والنخل باسقات لها طلع نضيد. رزقا للعباد، وأحيينا به بلدة ميتا وكذلك الخروج. كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع، كل كذب الرسل فحق وعيد. أفعينا بالخلق الأول، بل هم في لبس من خلق جديد. فقال الله تعالى في مقام آخر: ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: من بدل دينه فاقتلوه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سب سے پہلے تمام قسم کی تعریفیں، توصیفات، بڑائی و بزرگی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے، جس نے ہم انسانوں کو پیدا کیا اور ساتھ ہی ساتھ ہمیں ہماری پیدائش کا مقصد بھی بتلایا. فرمایا: وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون.
یعنی میں نے جنوں اور انسانوں کو صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، اور اس کے بعد بے شمار درود و سلام نازل ہو ہمارے آخری نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، کہ جن کے ذریعہ ہمیں دین اسلام کی دولت ملی اور آج ہم مسلمان ہیں۔ برادران اسلام اور اسلامی خواتین، ہم تمام لوگ یہ بات جانتے ہیں کہ اسلام کو مٹانے کے لیے مخالفین اسلام ہر طرح سے کوشش کر رہے ہیں۔ اسلامی تعلیم اور اسلامی تہذیب پر کس طریقے سے مخالفین اسلام حملہ کرتے جا رہے ہیں وہ ہم اور آپ بخوبی جانتے ہیں۔ مخالفین اسلام کا، اسلام کو مٹانے کا جو انہوں نے ایک ذریعہ اختیار کیا، وہ ارتداد کا ذریعہ انہوں نے اختیار کیا۔ جس تیزی سے یہ فتنہ ارتداد عروج پر پہنچتا جا رہا ہے، آئے دن ہم اخباروں کے ذریعے یا موبائلز وغیرہ کے ذریعے یا باوثوق ذرائع کے ذریعے یہ خبریں سنتے ہیں اور پڑھتے ہیں کہ کتنی مسلم عورتوں نے غیر مسلم مردوں سے شادیاں کر لی، اور صرف شادیاں ہی نہیں بلکہ ان کے مذہب کو بھی قبول کیا اور ان کے مذہب کے مطابق زندگی بھی گزارنے لگے۔ ایک سروے کے مطابق اسلام سے مرتد ہونے والوں میں مسلم عورتیں زیادہ ہیں، لیکن سکے کا دوسرا پہلو بھی خاموش نہیں ہے، یعنی مسلم مرد بھی غیر مسلمہ عورتوں سے شادی کر کے یا تو انہی کے بندھن میں بند کر انہی کے مذہب کو قبول کر رہے ہیں، یا پھر اپنی اپنی زندگی گزار رہے ہیں کہ ہم مسلمان اور وہ غیر مسلم رہے، تا زندگی اسی طرح جیتے ہیں۔ لیکن زیادہ تعداد مسلم لڑکیوں کی اور مسلم عورتوں کی ہے، جو جن کو شادی کا جھانسا دے کر یا جن کو دنیاوی زندگی کی ہر طرح کی زیب و زینت کا جھانسا دے کر غیر مسلم مرد ان کو پھنساتے ہیں اور ان سے شادیاں کرتے ہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ ہندوستان کے اندر مختلف طرح سے ٹریننگز دی جا رہی ہے کہ آپ مسلم بچیوں کو اپنی چالوں میں پھنسائیے، ان سے شادیاں کریے، ہم آپ کو اتنی تنخواہ دیں گے، ہم آپ کو اتنے مکانات دیں گے، اور اس طریقے سے ہم آپ کو آسائش دیں گے۔ اور یہ ارتداد کا فتنہ بڑی تیزی سے اس وقت ہندوستان کے اندر ترقی پا رہا ہے۔ مسلمانوں کی جو حالت ہے کہ مسلمان اپنے عمل پر ایک تو بالکل خاموش ہے، اور دوسرا کہ مسلمان جن کے بارے میں یہ جانتے ہیں کہ فلاں جگہ یا فلاں گھر کی بچی وہ مرتد ہو رہی ہے، اسلام کے دامن کو چھوڑ کر دائرہ کفر کو اپنا رہی ہے، مسلمان اس پر بھی خاموش ہے۔ اور نتیجہ آپ کے سامنے بالکل نظر آ رہا ہوگا کہ کتنی مسلم بچیاں شادی کے بندھن میں بند کر ایک تو مرتد ہوئی، اور یا تو پھر ان کا شکار کر کے ان کو بے یار و مددگار چھوڑ دیا گیا۔ اللہ رب العالمین نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا وَمَنْ يَرْتَدِدْ مِنْكُمْ عَنْ دِينِ، کہ جو اپنے دین سے تم میں سے پھر جائے، ارتداد کر جائے، فَأُولَئِكَ حَبِطَتْ أَعْمَالُهُمْ فِي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ، تو ایسے لوگوں کے اعمال دنیا اور آخرت دونوں جگہوں پر غارت ہو جائیں گے، برباد ہو جائیں گے۔ دوسری آیت کریمہ میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا من یرتد منکم عن دینی، کہ ایمان والو جو تم میں سے اپنے دین سے پھر جائے، ارتداد کر جائے، دائرے اسلام سے نکل کر دائرے کفر میں چلا جائے، فسوف یأتی اللہ بقوم، تو ان قریب اللہ تعالیٰ ایسی قوم لائے گا، ایسے لوگوں کو لائے گا، یحبہم ویحبونہ،
جن سے اللہ محبت کرے گا اور وہ اللہ سے محبت کرے گا. عدل علی المؤمنین عزت علی الکافرین, ان کی صفات کیا بتلائی گئی کہ مومنوں پر نرم ہوں گے, کافروں پر سخت ہوں گے. یجاہدون فی سبیل اللہ, اور اللہ کی راہ میں جہاد بھی کریں گے. دراصل حقیقت یہ ہے کہ ہم انسانوں کو, ہم بندوں کو اللہ کی ضرورت ہے. نوٹ کر لیجئے گا اس بات کو کہ ہم بندوں کو, ہم انسانوں کو اللہ کی ضرورت ہے, اللہ کو ہم بندوں کی ضرورت نہیں ہے. خود اللہ تعالیٰ نے حدیث قدسی میں ارشاد فرمایا, یا عبادی لو ان اولکم واخرکم وانسکم وجنکم. اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ اے میرے بندو, اگر تم میں کا پہلا آدمی, تم میں کا آخر آدمی, تم میں کا انسان, تم میں کا جن, کانو علی اتقا قلب رجل واحد منکم, سب کے سب متقی اور پرہیزگار بن جائیں, ما زاد ذلک فی ملکی شیئا, میری بادشاہت اور میری ملکیت میں وہ ذرہ برابر بھی اضافہ نہیں کر سکتا. آگے اللہ تعالیٰ کہتا ہے حدیث قدسی کے اندر, یا عبادی لو ان اولکم واخرکم وانسکم وجنکم, اور اگر تمام کے تمام, کانوا علی افجر قلب رجل واحد منکم, سب کے سب گناہگار ہو جائیں, انتہائی خطا کار ہو جائیں, ما نقص ذلک من ملکی شیئا, میری ملکیت میں ذرہ برابر بھی وہ کچھ بھی کمی نہیں کر پائیں گے. معلوم یہ ہوا کہ ہم تمام لوگوں کو اللہ کی ضرورت ہے. ہم عبادت کرتے ہیں اللہ کی, تو یہ اللہ تعالیٰ کا ہمارے اوپر احسان ہے کہ اس نے ہمیں توفیق دی, یہ احسان ہے اس کا. اور جو لوگ اللہ تعالیٰ کی عبادت سے روگردانی کرتے ہیں یا احکامات الہی سے روگردانی کرتے ہیں, در حقیقت وہ اللہ کے دھکانے ہوئے بندے ہیں, اللہ تعالیٰ کو ان کی کوئی ضرورت نہیں. ارتداد کا فتنہ اتنی تیزی سے پھیلتا جا رہا ہے کہ آپ دیکھتے جا رہے ہوں گے کہ فلاں مسلم بچی, فلاں گھرانے کی بچی, وہ مرتد ہو گئی, وہ دین اسلام کو چھوڑ کر فلاں غیر مسلم مرد سے شادی کر لی, اور اسی طریقے سے مسلم مرد نے بھی غیر مسلمہ عورت سے شادی کر کے اس کو اپنے یہاں پناہ دی. قرآن کیا کہتا ہے اس سلسلے میں پہلے ہم یہ سن لیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا, وَلَا تَنكِحُوا الْمُشْرِكَاتِ حَتَّى يُؤْمِنُوا, کہ تم مشرکہ عورتوں سے نکاح مت کرو یہاں تک کہ وہ مومن بن جائیں. جب وہ مسلمان ہو جائیں گی, مومنہ بن جائیں گی, تو آپ ان سے شادیاں کر سکتے ہیں. وَلَا تُنكِحُوا الْمُشْرِكِينَ حَتَّى يُؤْمِنُوا, مشرکین مردوں کے نکاح میں اپنی عورتوں کو مت دو, حَتَّى يُؤْمِنُوا, یہاں تک کہ وہ مومن مرد ہو جائیں. لَا هُنَّ حِلٌّ لَّهُمْ وَلَا هُمْ يَحِلُّونَ لَهُمْ, نہ یہ ان کے لیے حلال ہے اور نہ وہ ان کے لیے حلال ہے. یہ اسلامی تعلیم ہے, یہ قرآنی تعلیم ہے, جن کو ہمیں اپنی اولاد, ہمیں اپنے گھر کے ہر ایک فرد تک پہنچانا ہوگا, تب جا کر صحیح معنوں میں ہم ارتداد کے فتنے کو روک پائیں گے. میں یہاں پر معمولی طور پر تربیت کا پہلو اٹھانا چاہتا ہوں کہ تربیت کے متعلق ہم سے جس طریقے سے سستی ہوتی جا رہی ہے, اور جس طریقے سے والدین اپنی اولاد کی تربیت کر رہے ہیں کہ اس کا ایک انجام ارتداد کے دہانے تک ہم تمام لوگوں کو لے کر جا رہا ہے. ہمارے یہاں پیدائش ہوتی ہے اور بچہ جب ایک سال یا دو سال کا جب بچہ ہوتا ہے, معصوم دو دو سالہ, تین تین سالہ بچے موبائل کے ہر ایک ایپس کو چلانا جانتے ہیں. یہ تعلیم ان کو کہاں سے ملی؟ اگر آپ غور کریں گے تو والدین ان کو یہ تعلیم دیتے ہیں. بچہ کبھی رونے لگا, بچہ کبھی پریشان ہوا, چلانے لگا, تو بجائے اس کے کہ ماں باپ اس کو جو ہے اپنے زبان کے ذریعے, اپنے ہاتھوں کے ذریعے خاموش کرائے, موبائل اس کو تھما کر بالکل کنارے ہو جاتے ہیں, بڑا ہی مگن رہتے ہیں کہ ہمارا بچہ بڑا خوش ہے اور مگن ہے, وہ بالکل مطمئن ہو جاتے ہیں. پہلے ایک دور تھا, ہم تمام لوگوں کو یاد ہوگا کہ ٹی وی کے سامنے بیٹھ کر ہم تمام لوگ ٹی وی سیریل سے دیکھا کرتے تھے. اس کا ایک ٹائم ہوتا تھا, فلاں وقت پر ٹی وی چالو ہوگی, شروع ہوگی, فلاں وقت پر بند کر دی جائے گی. گھر کے سارے افراد ٹی وی دیکھ کر بند کر دیتے تھے. دور بدلا, موبائل کا دور آیا, انٹرنیٹ کا دور آیا, اس دور نے بے حیائی کو اور فروغ دیا.
آج ٹی وی سیریلز کا استعمال نہیں ہوتا، آج ٹی وی ہمارے ہاتھوں میں بالکل چھوٹی شکل و صورت میں موجود ہے۔ جن ماؤں کے گود میں بچے پل کر اور جن باپوں کے اشارے پا کر اولاد ایک اسلامی طرز پر زندگی گزارتی تھی، آج انہی ماؤں اور انہی اولادوں کو، انہی باپوں کی وجہ سے اولاد دین سے دور ہوتے جا رہے ہیں، بے راہ روی کے شکار ہوتے جا رہے ہیں۔ اصل ذمہ دار کون ہے؟ اصل ذمہ دار والدین ہیں، اور جہاں والدین نہیں پائے جاتے ہیں وہاں ان کے بڑے بزرگ، بڑے بھائی اور بڑے گارجین وغیرہ ذمہ دار ہیں۔ تھوڑا اور آگے بڑھیے، دو تین سالہ معصوم بچہ، اس کو موبائل ہم نے تھما دی، جب وہ 4 یا 5 سال کا ہوا تو ہم نے اس کو کسی مدرسے میں تعلیم دینا شروع کیا۔ صرف مدرسے کی تعلیم ہی کافی نہیں ہے، بلکہ اور تعلیم کے لیے والدین کو یہ چاہیے کہ ان کو بنیادی تعلیم اپنے گھروں کے اندر دیں، بڑوں کا ادب، چھوٹوں کا ادب، اچھی تربیت، اچھی تعلیم، اچھا چیز سکھلانا، یہ ساری چیزیں والدین کی طرف سے آتی ہیں۔ اور ایک وقت ایسا آتا ہے انہیں بچوں کے لیے، انہیں اولاد کے لیے، کہ جب والدین کو یہ ڈیسائیڈ کرنا پڑتا ہے کہ ہم اپنی اولاد کو عصری کالجز میں بھیجیں یا دینی جامعات میں بھیجیں، اکثر والدین دنیاوی علوم کے لیے، دنیاوی علوم کے حصول کے لیے عصری کالجز، دنیاوی کالجز، اسکولز ان کا رخ کر لیتے ہیں اور دینی جامعات خالی پڑے رہ جاتے ہیں۔ اسلام عصری علوم کی تعلیم سے نہیں روکتا، اسلام عصری علوم کی تعلیم کی اجازت دیتا ہے، آپ دنیاوی علوم حاصل کر سکتے ہیں، لیکن آپ اپنے بچوں کو پہلے دینی تعلیم دیجئے تاکہ جب وہ عصری علوم کے لیے نکلے تو اس کو معلوم رہے کہ کون سا راستہ صحیح ہے، کون سا راستہ غلط۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا انا ہدیناہ السبیل اما شاکرا و اما کفورا، کہ ہم نے انسان کو راستہ دکھا دیا، اب چاہے تو وہ شکر گزار بنے یا ناشکرہ بندہ بنے۔ صرف اتنا ہی نہیں، والدین ایسے کالجز کا رخ کروا رہے ہیں اپنی اولاد کے لیے جہاں پر اختلاط نظام تعلیم چل رہی ہے، مخلوط نظام تعلیم، مرد و زن کا اختلاط ہے، وہیں پر اپنی اولاد کو ڈھکیل دیتے ہیں، جا کر ڈاکٹر بنے، انجینئر بنے اور میرا نام روشن کرے، ہندوستان کا نام روشن کرے۔ غور کرنے والی بات جو ہے کہ اسلام نے بہت پہلے ہی مرد و زن کے اختلاط کو حرام قرار دیا۔ ایسی جگہ پر اگر آپ تعلیم حاصل کرتے ہیں، اگر آپ کی اولاد تعلیم حاصل کرتی ہے، تو کیا آپ اپنی اولاد کے ذریعے حلال کام کروا رہے ہیں یا حرام کام کروا رہے ہیں؟ فیصلہ آپ کے ہاتھ میں۔ ایسی تعلیم جو مخلوط پر، اختلاط پر عام ہے، مرد و زن کا وہاں پر بالکل عام اختلاط چلتا ہے، ایک دوسرے سے ملنا، باتیں کرنا، ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ کر تعلیم حاصل کرنا، اور نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ آگے چل کر انہی اسکولوں اور انہی کالجز میں ایک جوڑے ایسے نکلتے ہیں کہ جن کے مذاہب آپس میں میچ نہیں کرتے۔ غیر مسلم مرد ہیں تو مسلمہ عورت ہے، مسلم عورت ہے تو غیر مسلم مرد ہے، اس طریقے کے جوڑے نکلتے ہیں اور ببانگے دہل علل اعلان آ کر اپنے والدین سے کہتے ہیں کہ میں فلاں سے محبت کرتا ہوں، میں اس سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ اتنی ہمت ہو جاتی ہے اولاد کی، والدین کچھ نہیں کر پاتے ہیں، والدین کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے، جیسی آپ کی مرضی، ہم وہاں آپ کا نکاح کرا دیں گے، آپ کی شادی کرا دیں گے۔ موبائل کا فتنہ، یہ بہت بڑا فتنہ ہے اس دور میں، یہ ایک ایسا فتنہ یا ایک ایسا آلہ ہے جس کا استعمال کر کے آپ بیٹھے بیٹھے بے حیائی کو، فحاشی کو فروغ دے سکتے ہیں۔ لڑکا کیا کر رہا ہے موبائل کے ذریعے، واٹس اپ کے ذریعے کس سے چیٹنگ کر رہا ہے، کس سے بات چیت کر رہا ہے، کون ذمہ دار ہوگا، کون پوچھے گا؟ والدین کو تحقیق کرنی چاہیے، جانچ کرنی چاہیے کہ آپ کا لڑکا کس سے بات کر رہا ہے۔ گھنٹوں گھنٹوں باتیں چل رہی ہے، گھنٹوں گھنٹوں چیٹنگ چل رہی ہے، والدین کو کوئی توجہ نہیں۔ اب میری اولاد بڑی ہو گئی ہے، میری اولاد بڑی ہو گئی، میرا لڑکا بڑا ہو گیا ہے، ماڈرن زمانہ ہے،
تو اتنا چلتا ہے. زمانہ اور دور ماڈرن نہیں ہوتا ہے, لوگوں کی ذہنیت ماڈرن ہو جاتی ہے, مغربی تہذیب کے لوگ ہو جاتے ہیں, مغربی تہذیب پر چلنے والے لوگ ہو جاتے ہیں, اور جس کا انجام آپ دیکھ رہے ہیں. کہیں سے میسج آیا, ہم نے جواب دینا شروع کر دیا, نہ جانے کہ اس میسج کرنے والے کے مقاصد کیا ہے. ایک واقعہ سماعت فرمائے حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا کا. حضرت ابو طلحہ رضی اللہ عنہ جس وقت شرک کی حالت میں تھے, یعنی مشرک تھے, انہوں نے پیغام نکاح حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا کے پاس بھیجا, کہا کہ میں آپ سے شادی کرنا چاہتا ہوں. حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا کہ میں آپ سے نکاح نہیں کر سکتی. کیوں؟ کیونکہ میں دائرہ اسلام میں ہوں, میں ایک اللہ کی عبادت کرتی ہوں, اور آپ دائرہ کفر میں کروڑوں دیوتاؤں کو پوچھتے ہیں. یہ بات غور کیجئے گا, حضرت ام سلیم ایک خاتون اسلام, یہ بات حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ پر بالکل نقش کر گئی. انہوں نے کچھ دنوں کے بعد یہ پیغام بھیجا کہ اب میں تمہارا دین اسلام بھی قبول کرنے کے لیے تیار ہوں. حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا نے پیغام نکاح کو قبول بھی کیا, اور ساتھ ہی ساتھ یہ کہا کہ میں آپ سے کوئی مہر نہیں چاہتی, آپ کا دین اسلام کو قبول کرنا ہی یہ میرے لیے مہر ہوگا. قرآن کریم کی آپ تعلیمات دیکھیں گے, اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا, کہ زنا کے قریب بھی مت جاؤ, انہ کان فاحشۃً وساء سبیلا, یہ بے حیائی ہے اور برا کام ہے. قرآن نے یہ نہیں کہا کہ زنا مت کرو, کہا کہ زنا کے قریب بھی مت جاؤ. بہت سارے مراحل ہیں جس کی شروعات, جس کی اسٹارٹنگ آنکھ کے ذریعے ہوتی ہے, اور خاتمہ اس پر ہوتا ہے, یا زنا مکمل اس پر ہوتا ہے جس پر شریعت اسلامیہ نے حد لگائی. ہم اپنی نگاہوں کے ذریعے گناہ کو انجام دے دیتے ہیں اور سوچتے ہیں کہ کسی بھی ہم کو دیکھا نہیں. اس اللہ کے بارے میں جانیے کہ جس نے خود اپنی پاک کتاب میں ارشاد فرمایا یعلم خائنۃ الاعین وما تخفی الصدور, کہ وہ آنکھوں کی چوریوں کو بھی جانتا ہے اور دل میں اٹھنے والے وسوسوں کو بھی جانتا ہے. ترچھی آنکھوں سے جو گناہ ہوتے ہیں وہ اللہ اس کو بھی جانتا ہے, اور دل میں اٹھنے والے معمولی معمولی وسوسوں کو بھی وہ اللہ جانتا ہے. یہ اسلامی تعلیم ہے. اس اسلامی تعلیم کو ہم اپنے گھروں میں اگر عام کریں, گھر کے ہر ایک فرد کو اگر اسلامی تعلیم دیتے رہیں, تو جس طریقے سے بے دینی عام ہوتی جا رہی اس پر ایک روک لگے گی, اور مسلم بچیاں جو ارتداد کے دہانے پر پہنچتی جا رہی ہیں وہ بھی دائرے اسلام میں رہ کر اسلامی خاتون, اور بالکل وہ خاتون کہ جس کے لیے یہ کہا جائے کہ آپ مثالی خاتون بن سکتی ہیں, ایسی ہماری مسلمہ عورتیں کل کے دن بنیں گی انشاءاللہ. اسی طریقے سے ارتداد کے متعلق کچھ باتیں اور بھی کہنا چاہوں گا کہ اسلامی نظام تعلیم کے ساتھ ساتھ, جیسا کہ میں نے کہا کہ مخلوط نظام تعلیم پر, مرد و زن کی اختلاط تعلیم پر ہم اور آپ روک لگائیں, اس پر ہمیں اور آپ کو زور دینے کی ضرورت ہے. اور دوسری چیز, ہمارے یہاں شادیوں میں بہت دیری کی جا رہی ہے. آپ دیکھتے ہوں گے کہ 35-35, 40-40 سالہ نوجوان وہ بیٹھا ہوا ہے, اس کی شادی نہیں ہوئی, اور اسی طریقے سے 25-25, 30-30 سالوں کی بچیاں, اسلامی بچیاں وہ بھی بیٹھی ہوئی. درحقیقت ایک ایسا موقع آتا ہے کہ جب وہ زنا کے قریب پہنچ جاتے ہیں, یا وہ راستے جو بے حیائی اور فحاشی کے کو فروغ دیتے ہیں ان راستوں کے وہ قریب ہو جاتے ہیں. اگر صحیح موقع پر, صحیح وقت پر نکاح کر دیا جائے تو انشاءاللہ یہ بے حیائی اور یہ فحاشی ہمارے یہاں مسلم معاشرے سے نکل جائے گی. برادران اسلام, ایک وقت کے بعد والدین جب اولاد ان کے ہاتھوں سے نکل جاتی ہے تو یہ شکایت کرتے ہیں کہ ہم نے پوری زندگی اپنی اولاد کو پالا, اور آج ہماری اولاد نے ہمارے ساتھ کیا کیا کہ وہ ہمیں دھوکہ دے کر یا بغیر پوچھے کسی اور سے شادی کر کے بھاگ گئی. جب تربیت میں کمزوری رہے گی, تربیت میں کمی رہے گی, تو کل کے دن اگر ہم یہ شکایت بھی کرتے رہیں تو اس سے کوئی فائدہ نہیں ہونے والا.
کسی شاعر نے کیا خوب کہا کہ بے عمل دل ہو تو جذبات سے کیا ہوتا ہے، دھرتی بنجر ہو تو برسات سے کیا ہوتا ہے، ہے عمل لازمی تکمیل تمنا کے لیے ورنہ رنگین خیالات سے کیا ہوتا ہے۔ تو اسلامی تعلیم کو، اسلامی کلچر کو جتنا ہم عام کریں گے اور جتنا پھیلائیں گے، اس طریق سے ہمارا اسلام بھی اور ہمارے مسلم مرد، مسلم خواتین، جو نوجوان طبقے یا جن کی نوجوانی کی ابھی عمر چل رہی ہے، وہ بچتے ہوئے نظر آئیں گے۔ دوسری سب سے بڑی چیز اور سب سے آخری چیز کہ نگرانی کا پہلو چھوڑنا نہیں چاہیے۔ اگر والدین گھر کے ذمہ دار ہیں تو وہ اپنے گھر کی ذمہ داری کو بخوبی نبھائیں، اگر والدین کسی کے گھر میں نہیں ہیں تو اس گھر میں جو بڑا ہے، جو گارڈین بن سکتا ہے، وہ اپنی ذمہ داری کو نبھائے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا الرجل راع فی اہلہ ومسئول عن رعیتہ، کہ آدمی اپنے گھر والوں کا نگراں ہے، اس سے اس کی نگرانی کے متعلق سوال کیا جائے گا۔ والمرأۃ راعیۃ فی بیت زوجہا، اور عورت اپنے شوہر کی گھر کی نگراں ہے، ومسئولۃ عن رعیتہا، اس سے اس کی نگرانی کے متعلق سوال کیا جائے گا۔ ہر ایک شخص اپنی اپنی نگرانی اور اپنی ذمہ داری کو سمجھے، اگر والد موجود ہیں تو وہ اپنی اولاد پر کڑی نظر رکھیں، اور اگر والدہ موجود ہیں تو وہ اپنی اولاد پر نظر رکھیں، اور اگر والدین موجود نہیں ہیں تو گھر کا بڑا ذمہ دار، جو بڑا فرد ہے، جو گارڈین بننے کی صلاحیت رکھتا ہے، وہ گھر کے ہر ایک فرد پر کڑی نگاہ رکھیں اور بالکل مکمل نگرانی کریں، تو انشاءاللہ یہ جو بے دینی ہمارے یہاں پھیلتی جا رہی ہے اور جس طریقے سے بے حیائی ہمارے یہاں عام ہوتی جا رہی ہے، وہ انشاءاللہ ختم ہوگی۔ کچھ چیزیں میں اور کہہ دینا مناسب سمجھتا ہوں کہ دینی تعلیم اور عصری تعلیم کے سلسلے میں جس طریقے سے ہم عصری علوم کے لیے اپنی اولاد کو بالکل فروغ دے دیتے ہیں کہ اولاد جیسے چاہیں، جیسے چاہیں اور جس سے چاہے عصری علوم کو حاصل کر سکتی ہے، لیکن دینی تعلیم کے لیے، دینی تعلیم کے اصول کے لیے ہمارے یہاں قید لگائی جاتی ہے۔ میں ایک معمولی سا نقطہ اٹھاؤں گا کہ آج ہمارے یہاں گھروں میں ٹیوٹر آتے ہیں، اگر ٹیوٹر پڑھانے والا اگر وہ انگلش مین ہے، یعنی انگلش کی تعلیم دے گا، تو ہمارے یہاں جو تنخواہیں مقرر کی جاتی ہے 3-3، 4-4، 5-5 ہزار، اور ایک حافظ قرآن پہنچ جائے، ایک عالم دین پہنچ جائے جو دینی تعلیم دے، قرآن کی تعلیم دے، اس کی تنخواہیں معمولی متعین کی جاتی ہے، 1000-1500، اور اس میں بھی تولایا جاتا ہے، کہا جاتا ہے کہ مولوی صاحب کم کر دیجئے۔ ذرا اندازہ لگائیے کہ ایک ایسا انسان جو صرف نہ آپ کو دنیاوی تعلیم میں اچھا، آپ کو فلاح و کامیابی کے لیے راستہ دکھاتا ہے، بلکہ آپ کو آخرت میں بھی کامیاب کروائے گا، قرآن جیسی عظیم تعلیم دیتا ہے، اس کے لیے ایک معمولی تنخواہ متعین کی جاتی ہے، اور ایک ایسا آدمی، ایک ایسا انسان جو آپ کو عصری علوم دیتا ہے، اس کے لیے آپ کی نظر میں بڑی عزت اور بڑی اس کے لیے تنخواہ متعین۔ یہیں سے ثابت ہو جاتا ہے کہ ہم اور آپ کس طریقے سے تنزل کے شکار ہیں۔ قرآن کریم کی، قرآن تعلیمات کی ہماری نظروں میں کوئی اہمیت نہیں، لیکن انگلش تعلیم، انگلش کلچر، مغربی کلچر کی بڑی اہمیت ہے۔ اسی لیے قیامت کے دن اللہ تعالیٰ اپنے رب سے کہیں گے وقال الرسول یا ربی ان قومی اتخذوا هذا القرآن مهجورا، رسول کہیں گے کہ اے رب میری امت نے، میری قوم نے اس قرآن کو چھوڑ رکھا تھا، قرآن پڑھنا تو دور کی بات، قرآنی تعلیمات، قرآنی احکامات، ان تمام چیزوں کو ہم تمام لوگوں نے فراموش کر کے بالکل تاکوں پہ سجا دیا ہے۔ انگریزی پڑھایا بچوں کو، قرآن پڑھانا بھول گئے، ایک لخت شریعت یاد رہا، احکام شریعت بھول گئے۔ ہم خیر الامم کہہ کے بھی، ہم خیر الامم کہہ کے بھی اسلامی نظام حکومت بھول گئے۔ آخر میں اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ ہم تمام لوگوں کو زیادہ سے زیادہ یا اللہ کو اس بات کی توفیق دے کہ ہم اسلامی تعلیم پر عمل کریں، اسلامی تعلیم کو ہم ہر جگہ عام کریں۔ یا اللہ تو ہمیں ارتداد کے فتنے سے بچا، یا اللہ تو ان
مسلم بچیوں کو بھی ارتداد کے فتنے سے بچا جو مرتد ہو چکی ہیں، یا اللہ کو ان کو دائرہ اسلام و دائرہ ایمان میں پھر سے داخل و شامل کر دے، اور ہم تمام لوگوں کو اسلامی تعلیم اور اسلامی تعلیم اور اسلامی اصول کو، اسلامی قوانین کو ہر جگہ نافذ و قائم کرنے کی توفیق دے۔ جب تک ہمیں اس دنیا میں یا اللہ تو زندہ رکھ، اسلام پر زندہ رکھ، جب ہمارا خاتمہ ہو ایمان بالخیر ہو۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن الکریم ونفعنا وإياكم بالآیات والذکر الحکیم انه تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم۔ إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى أكبر، والله يعلم ما تصنعون.